अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक नई वीडियो में आप सबको खुशामदीद। दोस्तों, भारत की तबाही के दिन करीब आ चुके हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हमीद गुल मरहूम साहब की भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी के बारे में की जाने वाली पेशन गोई बेलाखिर सच साबित हो चुकी है। हमीद गुल साहब ने अपनी जिंदगी में भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी के बारे में मुतअद्दिद पेशन गोइयाँ की थीं। वो तमाम पेशन गोइयाँ आज कल आपको सच साबित होती नजर आ रही हैं। हमीद गुल साहब ने एक मर्तबा एक निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा था कि मोदी के अंदर बहुत सारी कमजोरियां हैं, नरेंद्र मोदी इंडिया को तबाह करके ही जाएगा। हमीद गुल साहब ने तो उस वक्त भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी को पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा करार दिया था। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें, साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें और ऑल नोटिफिकेशंस को भी ऑन कर दें। इस बात में कोई शक नहीं कि जनरल रिटायर्ड हमीद गुल साहब एक बहुत बड़े विजनरी किस्म के इंसान थे। अल्लाह ताला ने उन्हें मुस्तकबिल के हालात व वाक़यात को फोरसी करने की सलाहियत अता की हुई थी। ये बात जहन में रखिएगा कि जब हमीद गुल साहब ने नरेंद्र मोदी के बारे में ये तमाम पेशन गोइयाँ की थीं, उस वक्त नरेंद्र मोदी और बीजेपी ने अपने असल अज़ाइम खुलकर किसी के सामने नहीं लाए थे। ये नरेंद्र मोदी के पहले टेन्योर की बातें हैं। उस वक्त नरेंद्र मोदी और बीजेपी पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात अच्छे और बेहतर करने की बातें करते थे, लेकिन अल्लाह ताला के इस मुजाहिद को बीजेपी और नरेंद्र मोदी की असलियत का उसी वक्त पता चल चुका था। उस वक्त हमीद गुल साहब ने कहा था कि भारत आने वाले चंद सालों के बाद हिंदुओं के अलावा दीगर तमाम अक़लियतों के लिए जहन्नुम बन जाएगा। हमीद गुल साहब ने यह भी पेशनगोई की थी कि भारत में हिंदू इंतहा पसंदी नरेंद्र मोदी के दौर में अपने अरूज पर पहुंच जाएगी। मुसलमानों समेत दीगर मज़ाहिब के मानने वालों का भारत में जीना महाल हो जाएगा। नरेंद्र मोदी और इसकी जमात बीजेपी ने वो तमाम काम करने शुरू कर दिए हैं जिनकी पेशनगोई हमीद गुल साहब ने कई साल पहले कर दी थी। हमीद गुल साहब ने कहा था कि नरेंद्र मोदी भारत के टुकड़े टुकड़े होने की असल वजह बनेगा। नरेंद्र मोदी के हालिया इकदामात के बाइस दो कौमी नजरिया भारत में आज फिर जिंदा हो गया है। इस वक्त मकबूजा कश्मीर में भारतीय इकदामात के बाद तवील तरीन कर्फ्यू ताहाल जारी है। इसके अलावा खालिस्तान की तहरीक में एक नई जान पड़ चुकी है। अगले साल दुनिया भर के सिख रेफरेंडम 2020 के लिए जोरों शोर से तैयारी कर रहे हैं। इसके अलावा भारतीय रियासत नागालैंड ने भी भारत से अलहदगी और हर साल 14 अगस्त को अपना योम आज़ादी मनाने का ऐलान कर दिया है। कुल मिलाकर इस वक्त भारत के अंदर 29 छोटी बड़ी आज़ादी की तहरीकें जोश मार रही हैं। हिंदुस्तान में इस वक्त हिंदुओं के अलावा हर दूसरी कौम अपने हाल से परेशान है और अपने मुस्तकबिल के बारे में इंतहाई खौफजदा है। मुस्तकबिल करीब में आप देखेंगे कि हिंदुओं के अलावा दीगर तमाम अक़वाम के लोग तेजी के साथ इन 29 आज़ादी की तहरीकों का हिस्सा बनते चले जाएंगे। इन हिंदुस्तानियों का जहन उसी तरह सोचना शुरू कर देगा जिस तरह आज एक कश्मीरी का जहन सोचता है कि अगर मरना ही है तो फिर गुलामी की मौत नहीं मरना, आज़ादी के लिए शहीद हो जाना है। दोस्तों, 15 अगस्त का दिन पाकिस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया भर के लिए एक तारीख रखता है। 15 अगस्त को भारतीय अपने योम आज़ादी के तौर पर मनाते हैं तो कश्मीरी, पाकिस्तानी और इंसानी हकूक़ की तमाम तंजीमें भारतीय मज़ालिम की वजह से इसे योम स्याह के तौर पर मनाती हैं। अब ये तो तारीख है दोनों मुल्कों की, मगर 15 अगस्त को दुनिया के दिलों को दहला देने वाली, बड़ी बड़ी कुव्वतों को शिकस्त फाश करने वाली अजीम शख्सियत, जिसे अपने तो जानते ही हैं मगर दुश्मन जिसे अपनों से ज्यादा जानते हैं, इसे जनरल हमीद गुल के नाम से याद करते हैं। 15 अगस्त 2015 को जनरल हमीद गुल अपने खालिक हकीकी से जा मिले थे। उनकी वफात पर दुनिया भर के मीडिया ने लिखा था कि एक जहादी कमांडर जिसने रूस को तोड़ा अब अमेरिका को शिकस्त फाश देने की तैयारी कर रहा था। दुनिया पर से जनरल हमीद गुल की वफात की वजह से खौफ के साए खत्म हो गए हैं। दोस्तों, ये खौफ और दबदबा था पाक फौज के एक अजीम मर्द मुजाहिद का। जनरल हमीद गुल अपने वक्त के सच्चे खरे मुसलमान और अजीम सिपाहसालार थे। जनरल हमीद गुल की सारी जिंदगी मुल्की मायानाज और मुहाफिज खुफिया एजेंसियों में खिदमत सर अंजाम देते गुजरी।
اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی خاص مہربانی سے عالمی سطح پر معروف پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI کی قیادت کا بھی انہیں اعزاز حاصل ہوا۔ حمید گل صاحب نے بطور DG ISI اپنی ذمہ داریوں کو اندرونی و بیرونی خطرات اور سازشوں کا مقابلہ کرتے ہوئے خوب احسن انداز میں نبھایا۔ جنرل حمید گل فوجی جرنیل ہونے کے باوجود انتہائی خوش مزاج اور ملن نثار شخصیت کے مالک تھے۔ ایک مرتبہ ان سے ملاقات کرنے والا شخص ان کی طلسماتی شخصیت کا گرویدہ ہو جاتا اور وہ بار بار ملنے کی خواہش رکھتا۔ حمید گل صاحب ہمیشہ پاکستان کی سلامتی، ترقی اور خوشحالی کی بات کرتے۔ وہ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں سے تھے۔ ڈاکٹر علامہ اقبال اور قائد اعظم کے حصول پاکستان کو تاریخی کارنامہ سر انجام دیتے ہوئے فرماتے تھے کہ یہ دنیا میں دوسرا بڑا واقعہ ہے کہ پہلے دین اسلام کے لیے مسلمانوں نے مکہ سے مدینہ شریف ہجرت کی تو دوسری بار بر صغیر کے لوگوں نے ہجرت کی۔ جغرافیائی تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں، مگر مذہب کے نام پر اتنی بڑی تعداد میں لوگوں نے ایک علاقے سے دوسرے علاقے میں اتنی بڑی تعداد میں ہجرت کر کے اپنا گھر بار چھوڑ کر دوسرے علاقے میں چلے جانا اور لازوال جانی و مالی قربانیاں دینا، یہ انوکھا عمل ہے۔ یہ حضرت علامہ اقبال اور حضرت قائد اعظم کا عظیم کارنامہ ہے۔ حمید گل صاحب دشمنان وطن اور دشمنان اسلام کی آنکھوں میں کانٹے کی طرح چبھتے تھے۔ وہ پاکستان آرمی میں کمیشن حاصل کرنے کے بعد ہی اہم اور حساس ترین پوسٹوں پر تعینات رہے۔ وہ بھارت کو کمزور ترین اور ہمہ وقت تباہی کے کنارے پر کھڑا ملک گردانتے تھے۔ حمید گل صاحب ہمیشہ خونی انقلاب سے بچنے کے لیے نرم اور سبز انقلاب کے حامی تھے۔ وہ اپنی سوچ فکر کے ذریعے اکثر تقاریروں اور تحریروں کے ذریعے حکمرانوں اور با اختیار مقتدر قوتوں کو برملا کہا کرتے تھے کہ خونی انقلاب سے بچنے کا واحد راستہ نرم اور سبز انقلاب ہے۔ وہ ملک میں زراعت کے میدان میں ترقی پر زور دیتے تھے۔ حمید گل صاحب کا یہ ماننا تھا کہ جب کرپٹ اور مافیاز کا احتساب ہو جائے گا، لوٹی ہوئی دولت واپس لا کر قوم پر خرچ ہوگی تو ملک کی ترقی و خوشحالی ممکن ہوگی۔ لوگوں کو جب انصاف مل جائے گا تو عام لوگوں کو مطمئن کر کے انقلاب کا راستہ روکا جا سکے گا۔ حمید گل صاحب پاک فوج کو دنیا کی عظیم ترین، بہادر اور جنگی صلاحیتوں سے مالا مال فوج قرار دیتے تھے۔ وہ کہا کرتے تھے کہ پاک فوج کو انڈیا کی افواج کبھی شکست نہیں دے سکیں گی۔ حمید گل صاحب پاکستان کی نئی نسل سے پر امید تھے۔ دنیا جانتی ہے کہ روس نے مشرقی پاکستان کو توڑنے میں بھارت کی مدد کی تھی۔ روس اور بھارت کا دفاعی معاہدہ تھا جس پر جنگ کے دوران روس کی ایٹمی گن بوٹس نے پاکستان کے سمندروں کا محاصرہ کیے رکھا، پاکستان کی بحریہ کو مفلوج کیا۔ حمید گل صاحب نے بہترین منصوبہ بندی کر کے افغانستان میں روس سے پاکستان کے توڑنے کا بدلہ لے لیا۔ اس کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کی 6 اسلامی ریاستیں قازقستان، کرغیزستان، ازبکستان، ترکمانستان، آذربائیجان اور تاجکستان کی شکل میں، جسے سفید ریچھ کے معروف نام سے اور دنیا کے نقشے پر سوویت یونین کے نام سے یاد رکھا جاتا تھا، سے یہ ریاستیں آزاد کرا کر دنیا کے نقشے پر مزید نئے مسلمان ملکوں کو وجود بخشنے میں اہم کردار ادا کیا۔ حمید گل صاحب ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ہمیشہ فعال رہے۔ اسلام اور پاکستان سے محبت ان میں کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی۔ بھارت اور امریکہ کی پاکستان دشمن پالیسیوں کے خلاف وہ کھل کر بولتے تھے۔ 9/11 کو یہودیوں کی مسلمانوں کے خلاف سازش قرار دیتے تھے۔ پاکستان اور اسلامی دنیا میں ایک بڑے حلقے میں حمید گل صاحب کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ حمید گل صاحب اپنی زندگی کے آخری دن تک چاق و چوبند اور متحرک رہے۔ حمید گل صاحب کی زندگی ذاتی سکینڈل سے مکمل طور پر پاک گزری۔ وہ 79 سال کی عمر میں بھی دیکھنے میں 60-65 برس سے زیادہ کے نہیں لگتے تھے۔ نسبی لحاظ سے سوات کے یوسف زئی پشتون تھے۔ ان کا خاندان لگ بھگ 100 برس پہلے سرگودا میں آباد ہوا۔ یہی وجہ تھی کہ انہیں پشتو سے زیادہ پنجابی زبان پر دسترس حاصل تھی۔ حمید گل صاحب ہمیشہ اس بات کا اقرار کرتے تھے کہ سپر پاور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات واحد ہے۔ اللہ تعالیٰ کے علاوہ وہ کسی کو سپر پاور نہیں مانتے۔ وہ یہ بھی کہا کرتے تھے کہ جنرل کبھی ریٹائرڈ نہیں ہوتا۔ فوجی جو عہد یا قسم وطن عزیز کی حفاظت کے لیے اٹھاتا ہے وہ تا حیات ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جنرل حمید گل کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔
اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔